بسم الله الرحمن الرحيم. کچھ سال پہلے ہمارے پڑوس میں قادیانی خاندان تھا. ہماری ان سے دعا سلام دی, مجھے ان کے بارے میں زیادہ پتہ بھی نہیں تھا. کسی معاملے میں ان سے ایک خاتون نے میری طرف سے 5 پاؤنڈ ادا کیے تھے. اب بہت سال سے ہم دوسرے علاقے میں رہتے ہیں اور میں ان سے رابطہ بھی نہیں رکھتی. اب ان کے 5 پاؤنڈ جو ہیں, بہرحال وہ 5 پاؤنڈ تو ان کو آپ ہر حال میں واپس کریں, کسی بھی شکل میں بھیج دیں, بینک کے ذریعے, کسی آدمی کے ذریعے. چونکہ حقوق العباد تو اگر کافروں کا بھی ہمارے پاس ہے تو ہم نے ادا کرنا. ہم کثرت سے اور یقین سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں پھر بھی دل پریشان رہتا ہے, یہی تو ایمان کی دلیل ہے کہ آدمی کر بھی رہا ہے اور ڈر بھی رہا ہے. اسی کا نام ایمان ہے, الایمان بین الخوف والرجاء, کہ اللہ کا ڈر بھی ہو اور رحمت سے امید بھی. بہرحال آپ کے والدین اچھے ہوں برے ہوں, آپ ہر حال میں رابطہ کریں, کیونکہ والدین کے حقوق اتنے بڑے ہیں کہ اللہ نے اپنے حق کے بعد والدین کا ذکر فرمایا کہ وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. یعنی حالانکہ اللہ کی عبادت کے بعد حضور کی اطاعت کا ذکر ہوتا, لیکن والدین کا مقام اتنا اہم ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ میری عبادت کرو لیکن والدین سے بنائی. تو آپ ہر حال میں والدین سے رابطہ کریں, بھائیوں کے کہنے پر نہ چلیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ دودھ اللہ کا نور ہے, بس یہ باتیں لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں. جو سفید چیز ہے وہ نور ہے, جو کالی چیز ہے وہ عذاب ہے, ایسے باتیں ہیں. اور کیا بکرے کے جو خصیتین ہوتے ہیں, اکثر علماء اس کے کھانے کو مکروہ کہتے ہیں, اور مکروہ بھی تحریمی, لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ بطور علاج کھا سکتے.